منگ تم میں آ گیا جو بھی ریب تول کے منگ تم میں آ گیا جو بھی ریب تول کے منگ یہ گل کو حضرت سلمان فارسی کو پوچھے جو بھی ریب تول کے منگ تم میں آ گیا نے فرمایا سلمان منا داخل کر لیا شامل کر لیا اپنی آلے پاک کے اندر کیونکہ ریش مبارک نے سیدہ کائنات دے قدمہ دا نشان مٹایا سی نانا پاک دا جو بھی دریب تو لے کے منگتوں میں آ گیا جو بھی دریب تو لے کے منگتوں میں آ گیا سمجھو میرے حضور کی نظروں میں آ گیا سمجھو میرے حضور کی نظروں میں آ گیا اور جب مل گیا پسینہ رسالت ماب کا جب مل گیا پسینہ رسالت ماب کا پھر خوشبوؤں کا سلسلہ نسلوں میں آ گیا پھر خوشبوؤں کا سلسلہ نسلوں میں آ گیا پھر خوشبوؤں کا دیپ والا گھر مدینہ منورہ جی مشہور ہو گیا پھر خوشبوؤں کا سلسلہ نسلوں میں آ گیا ذکر رسول پاک کی پہنچا جو بزم میں ذکر رسول پاک کی پہنچا جو بزم میں ایسا لگا کہ جیسے میں اپنوں میں آ گیا ایسا لگا کہ جیسے میں اپنوں میں آ گیا اور یزید تے اج وی لعنتاں برستیاں پئیاں نے قیامت تک برستیاں رہن گیاں او دا گھر سی نہ جس جگہ تے میں ویکھ کے تباہیاں بربادیاں لتھیاں پئیاں نے اور جتھے سید الشہداء حضرت امام علی مقام دے جد امجد والد گرامی حیدر کرار رضی اللہ تعالی عنہ دا گھر سی اج وی چمکدا پیا ہے اور سونے دیاں ٹائلاں نال مزین ہے اور در و دیوار سارے سونے دے نے سونے دی کی اوتھے اوقات ہوئی تے تو میں عرض کرنا کہ ہور نے تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے گھر کی سید نصیر الدین نصیر نوشیر رحمت اللہ تعالیٰ علیحدہ قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے گھر کی پرنے لئین شام سے یزید دا قبلہ میں نوان آ رکھے ہیں پرنے لئین شام سے دام چھڑا لیا لختے دلے بطول کے قدموں میں آ گیا لختے دلے بطول کے قدموں میں آ گیا اجمل یہ معجزہ ہے نعت حبیب کا اجمل یہ معجزہ ہے نعت حبیب کا پاکیزگی کا نور ہے سوچوں میں آ گیا پاکیزگی کا نور ہے سوچوں میں آ گیا اس سے بڑھ کر شکست یزید کیا ہوگی اس سے بڑھ کر حضرت شکست یزید کیا ہوگی کہے یزید کا بیٹا حسین زندہ باد سبحان اللہ